और भरोसे के दुश्मनों ने खून कर दिया तो फिर अली गढ़ ने उसका हल तलाश कर लिया ताले की सूरत में। हम और बहाल करने के लिए अलीगढ़ पूरी दुनिया में समझा जाता है। अब आप सब जानते हैं, मैं आपके लिए एक नई नस्ल लेके आ रहा हूं। पहले अभी डेढ़ महीना हुआ है मेरा जो ऑफिशियल चैनल है अबरार काशिफ ऑफिशियल इंस्टाग्राम और यूट्यूब चैनल है। मैं अभी तक सोशल मीडिया पे नहीं था, लेकिन अब इसके बाद में हूँ और मैंने उस औरंगाबाद में उस चैनल के इनॉग्रेशन हुआ और वहाँ मैंने वो नज़्म पढ़ी। उसके बाद से फिर मैं कुछ जानते हैं आप हमारे महाराष्ट्र में इलेक्शन थे, तो मैंने किसी मुशायरे के डाइस से वो नज़्म अभी तक नहीं पढ़ी। बाकायदा मुशायरे के डाइस से वो नज़्म अलीगढ़ के हिस्से में आ रही है। इस नज़्म सुन लें। नज़्म का उन्वान है क़यामत, और इस नज़्म का पहला मिसरा मुझे अल्लाह ने दिया था इस्माइल हानिया की शहादत। बस वहीं से की पुनः शुरू हुई और फिर वो खल्लाक़ आज़म मेरा मालिक जिसने झोली भर भर के मुझे शायरी दी है वो मुझे देता गया और मैं लिखता गया। अलीगढ़ को शामिल कर रहा हूँ। क़यामत। वो मर्द मुजाहिद था वो एक बंदे मोमिन, वो मर्द मुजाहिद था वो एक बंदे मोमिन, जो लड़ रहा था हक के लिए डट के रात दिन। उसकी लड़ाई दीन मुस्तफा के लिए थी, अपनी ज़मीन और मस्जिद अक्सा के लिए थी। आज़ाद फ़लस्तीन का सपना सजाए था, वो शख्स अपनी जान की बाजी लगाए था। आप सुने इसको, आप शरीक होते रहे, लेकिन उस नज़्म का जो टेम्पो है जो बिल्कुल जैसे वो खुदा का सवाल जिस तरह से तो वो हो जाता है, तो आप सुने उसको। वो मर्द मुजाहिद था वो एक बंदे मोमिन, जो लड़ रहा था हक के लिए डट के रात दिन। उसकी लड़ाई दीन मुस्तफा के लिए थी, अपनी ज़मीन और मस्जिद अक्सा के लिए थी। आज़ाद फ़िलस्तीन का सपना सजाए था, वो शख्स अपनी जान की बाजी लगाए था। मर मिट रहे थे दीन की खातिर तमाम लोग, बरसों से पी रहे थे शहादत के जाम लोग। अफगानो फ़िलस्तीन के बाके ये सिपाही, करबल के बाद अपनी तरह की ये गवाही। इनकी शहादतों को भुलाया न जाएगा, ये दीन मुस्तफा है मिटाया न जाएगा। इनकी शहादतों को भुलाया न जाएगा, इनकी शहादतों को भुलाया न जाएगा। ये दीन मुस्तफा है मिटाया न जाएगा, ये दीन मुस्तफा है मिटाया न जाएगा। ये जंग नया रूप इख्तियार करेगी, ये दीन मुस्तफा है मिटाया न जाएगा। जो कुछ भी हो रहा है किताबों में दर्ज है, ये दीन मोहम्मद के नसाबों में दर्ज है। इस नज़्म का जो बुनियादी थॉट है शाह वलीउल्लाह देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी जो सारी प्रिडिक्शंस है और आज के उलमाए दीन ने उसको जिस तरह से वो आसान कर दिया उन सारी पेशन गोइयों को, और जिसकी रोशनी में ये नज़्म कही गई है, मैं उन तमाम की रूहों को भी सलाम करता हूँ और पढ़ता हूँ। नज़्म सुनेंगे। वो मर्द मुजाहिद था वो एक बंदे मोमिन, जो लड़ रहा था हक के लिए डट के रात दिन। उसकी लड़ाई दीन मुस्तफा के लिए थी, अपनी ज़मीन और मस्जिद अक्सा के लिए थी। आज़ाद फ़िलस्तीन का सपना सजाए था, वो शख्स अपनी जान की बाजी लगाए था। मर मिट रहे थे दीन की खातिर तमाम लोग, बरसों से पी रहे थे शहादत के जाम लोग। अफगान और फ़िलस्तीन के बाके ये सिपाही, करबल के बाद अपनी तरह की ये गवाही। इनकी शहादतों को भुलाया न जाएगा, ये दीन मोहम्मद है मिटाया न जाएगा। ये जंग नया रूप इख्तियार करेगी, सोए हुए शेरों को अब बेदार करेगी। ये जंग नया रूप इख्तियार करेगी, सोए हुए शेरों को अब बेदार करेगी, सोए हुए शेरों को भी बेदार करेगी। जो कुछ भी हो रहा है किताबों में दर्ज है, ये दीन मोहम्मद के नसाबों में दर्ज है। बातिल पे अब लगाम लगाने का वक्त है, ये वक्त तो इमाम के आने का वक्त है। बातिल पे
پہ اب لگام لگانے کا وقت ہے، باطل پہ اب لگام لگانے کا وقت ہے، یہ وقت تو ایمان کے آنے کا وقت ہے۔ مہدی علیہ السلام کا باقی ظہور ہے، وہ بھی وہاں جہاں پہ خاص اس کا نور ہے۔ آپ آئیں گے مقام ابراہیم کے قریب، جاگے گا پھر سے سوئی ہوئی قوم کا نصیب۔ افغان سے ایران سے اٹھیں گے مجاہد، پھر عرض خراسان سے اٹھیں گے مجاہد، پھر عرض خراسان سے اٹھیں گے مجاہد۔ ایمان کی روشنی میں چمکیں گے بامدد، بیعت کریں گے ہادی مہدی کے ہاتھ پر، ان کی مدد کے واسطے لشکر یہ جائے گا اور موت بن کے اہل ستمگر پہ جائے گا۔ ان کی مدد کے واسطے لشکر یہ جائے گا اور موت بن کے اہل ستمگر پہ چھائے گا۔ دنیا میں ابھی اور بھی آئیں گے مجاہد، قرآن و احادیث ہیں جس بات کے شاہد، ماضی کی داستان لیے حال آئے گا۔ دنیا میں بڑا فتنہ دجال آئے گا، اہل زمانہ اس پہ پھر ایمان لائیں گے، سر اپنا اس کے پاؤں میں سارے جھکائیں گے۔ ہم ہیں اسیر جن کی محبت میں عشق میں عیسیٰ اتارے جائیں گے شہر دمشق میں۔ ہم ہیں اسیر جن کی محبت میں عشق میں عیسیٰ اتارے جائیں گے شہر دمشق میں۔ اتریں گے فرشتوں کے سہارے سے پیغمبر، احکام شریعت کو وہ کر دیں گے مقرر۔ دنیا میں خلافت کا پھر وقت آئے گا، سنت کی روایت کا پھر وقت آئے گا۔ دجال سے لڑیں گے عیسیٰ علیہ السلام، اس فتنہ زمین کا ہوگا تمام کام۔ دجال سے لڑیں گے عیسیٰ علیہ السلام، اس فتنہ زمین کا ہوگا تمام کام۔ اللہ سے جا ملیں گی جب دونوں ہستیاں، پھر گلشن اسلام پہ پھر گلشن اسلام پہ، پھر گلشن اسلام پہ ٹوٹیں گی، پھر گلشن اسلام پہ ٹوٹیں گی بجلیاں۔ شیطان اپنا کام بھی کر جائے گا یہاں، یاجوج سے ماجوج سے بھر جائے گا جہاں، یاجوج سے ماجوج سے بھر جائے گا جہاں۔ پھر ہوگی یہاں شرک کے دریا میں روانی، آئے گی نظر کفر کے چہرے پہ جوانی۔ ایسے میں خدا بندہ مومن بچائے گا، ٹھنڈی ہوا کے جھونکے وہ ہر سو چلائے گا، اور اس ہوا میں روحیں پرواز کریں گی، اللہ کے کرم پہ صدا ناز کریں گی، اللہ کے کرم پہ صدا ناز کریں گی۔ دھرتی میں سما جائیں گے ایمان والے لوگ، اسلام والے لوگ، قرآن والے لوگ۔ پھر سورہ سرافیل سے گونجے گا یہ جہاں، ایک پل میں بکھر جائے گی دنیا کی دھجیاں۔ ایک پل میں بکھر جائے گی دنیا کی دھجیاں۔ بہت بہت شکریہ دوستوں۔ میرا خیال ہے میں اپنا کام اس نظم کے حوالے سے پورا کر چکا ہوں۔ تشریف بہت اچھا لگا آپ نے سنی، اور آپ لوگوں کی جو فرمائش ہے خدا کا سوال وہ بھی پیش کیا، میرے مائیں میں بھی سنا، یہ بھی سن لیا نظم تو علمان ہے خدا کا سوال۔ خدا کا سوال بھی مجھ سے شروع ہوتا ہے، میرے رب کی مجھ پر میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی، کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی، حقیقت ہوئی جیسے مجھ پر عیاں، علم بن گیا ہے خدا کی زبان۔ میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی، کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی، حقیقت ہوئی جیسے مجھ پر عیاں، علم بن گیا ہے خدا کی زبان۔ مخاطب ہے بندے سے پروردگار، مخاطب ہے بندے سے پروردگار، تو حسن چمن تو ہی رنگ بہار، تو میرا جو فن تو ہی فن کا سنگار، مصور ہوں میں تو میرا شاہکار، یہ صبح یہ شامیں یہ دن اور رات، یہ رنگین دلکش ہنسی کائنات، یہ حور و ملائک و جنات میں کیا ہے تجھے اشرف المخلوقات۔ میری عظمتوں کا حوالہ ہے تو ہی روشنی ہے اجالا ہے تو، فرشتوں سے سجدہ بھی کروا دیا کہ تیرے لیے میں نے کیا نہ کیا، یہ
دنیا جہاں بزم آرائیاں، یہ محفل یہ میلے یہ تنہائیاں، فلک کا تجھے شامیانہ دیا، زمین پر تجھے آب و دانہ دیا، ملے آبشاروں سے بھی حوصلے، پہاڑوں میں تجھ کو دیے راستے، یہ پانی ہوا اور یہ شمس و قمر، یہ موجے گواں یہ کنارہ بھمر، یہ شاخوں پہ غنچے چٹکتے ہوئے، فلک پہ ستارے چمکتے ہوئے، یہ سبزے یہ پھولوں بھری کیاریاں، یہ پنچھی یہ اڑتی ہوئی تتلیاں، یہ شعلہ یہ شبنم یہ مٹی یہ سنگ، یہ جھرنوں کے بجتے ہوئے جلترنگ، یہ جھیلوں میں ہنستے ہوئے سے کمل، یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی غزل۔ سبھی ایجی الہی رب کی مقام کا سبحان، اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ۔ یہ شعلہ یہ شبنم یہ مٹی یہ سنگ، یہ جھرنوں کے بجتے ہوئے جل ترنگ، یہ جھیلوں میں ہنستے ہوئے سے کمل، یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی غزل، یہ سردی یہ گرمی یہ بارش یہ دھوپ یہ چہرہ یہ قد اور یہ رنگ و روپ، درندوں چرندوں پہ قابو دیا، تجھے بھائی دے کر کے بازو دیا، بہن دی تجھے اور شریک سفر، یہ رشتے یہ ناطے گھرانہ یہ گھر، یہ اولاد بھی دی دیے والدین، الف لام میم شعور و نظر، یہ بستی یہ صحرا یہ خشکی یہ تر، اور اس پر کتاب ہدایت بھی تھی، نبی بھی کتاب شریعت بھی تھی، غرض کے سبھی کچھ ہے تیرے لیے، عطا کیا تو نے۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ آپ کی محبتوں میں بہت بہت شکریہ۔ آئیے میں اپنا کام کر چکا ہوں، اب ہماری فہرست کے آخری شاعر جناب شفیع قاسمی صاحب۔